बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 जनवरी और दिन है जुमे का। बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है और वो ये हुई है कि सेनेट ऑफ पाकिस्तान में करारदाद मंजूर हो गई है कि 8 फरवरी के इंतखाबात को मुलतवी कर दिया जाए। अच्छा, इस पे हुआ ये कि जैसे ये करारदाद पेश हुई, मंजूर हुई, तो सेनेटर अफनानुल्लाह खान जो हैं उन्होंने फ़ौरन फ़ौज पर इल्ज़ाम लगा दिया। सेनेटर अफनानुल्लाह खान ने जो है वो कहा, जो सेनेटर थे जब वो बात कर रहे थे तो उसके बाद सेनेटर अफनानुल्लाह ने बात की, तो उन्होंने जब एतराज़ किया तो आगे से सेनेटर अफनानुल्लाह साहब कहने लग गए कि तुम बूट पॉलिश मत करो, बड़े तुम बूट पॉलिश कर रहे हो। यानी आपको पता ही है कि बूट पॉलिश का लफ्ज़ उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है जिनके बारे में कहा जाता है कि वो फ़ौज को खुश कर रहे हैं। तो सेनेटर अफनानुल्लाह साहब ने इल्ज़ाम लगाया कि जो सेनेटर इलेक्शन मुलतवी कराना चाह रहे हैं ये जो है वो फ़ौज के कहने पे कर रहे हैं। तो ये मुझे समझ नहीं आई कि वो इल्ज़ाम ये कैसे लगा रहे हैं जब नून लीग खुद इलेक्शन नहीं चाहती। और उसकी मैं वजह बताता हूँ आपको कि नून लीग क्यों नहीं इलेक्शन चाहती। और शायद अफनानुल्लाह साहब को तो बेचारे को पता ही ना हो, क्योंकि इस वक्त तो नून लीग में आपको पता ही है कि 2-4 लोगों को ही पता है कि असल में चल क्या रहा है, बाकी तो किसी को पता ही नहीं है। अब आप देखें ना कि नून लीग के इस वक्त मसाइल क्या हैं और नून लीग के इस वक्त इशूज़ क्या हैं। नून लीग का सबसे बड़ा मसला ये है कि नून लीग के अंदर अपनी पार्टी के अंदर टिकटों के ऊपर इख्लाफ है और नून लीग इस वक्त इसलिए इलेक्शन को डिले करवाना चाहती है कि अभी तक तो वो टिकटों का फैसला नहीं कर सके। आपने देखा था कि जब कागजात नामजदगी जमा होने थे उस तारीख को भी नून लीग के कहने पर बढ़ाया गया कि जनाब ये तारीख बढ़ा दें। हालत ये है कि तलाल चौधरी का टिकट कंफर्म नहीं है। हालत ये है कि शरीफ खानदान के अपने हल्के कंफर्म नहीं है कि उन्होंने कहाँ से इलेक्शन लड़ने, उनको अपने लिए हल्के नहीं मिल रहे। हालत ये है कि अता तारड़ साहब का जो बताया गया कि आमिर मतीन साहब के प्रोग्राम में कि 6 से 7 हल्कों में उन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए, कोई पता नहीं है कि उनको कहाँ से टिकट मिलेगा। फिर नून लीग का मसला ये है कि इन्होंने इमरान खान की हुकूमत जब गई थी, अदम एतमाद हुआ था, पीटीआई के जो मुर्रफ अरकान हैं उनसे जो वादे किए थे उनको इन्होंने सीटें देनी है, हर सूरत में देनी है, उनके साथ कमिटमेंट है शहबाज शरीफ की। इनका मसला यह है कि इन्होंने इस्तेकाम पाकिस्तान से जो कमिटमेंट की है वो इन्होंने पूरी करनी है। अच्छा, जहाँ तक इस्तेकाम पाकिस्तान की बात है, इस्तेकाम पाकिस्तान जो है उनका जो इन्होंने कहा जी मियां जावेद लतीफ़ वगैरह ने कि कोई सीट एडजस्टमेंट हम नहीं कर रहे, तो इस्तेकाम पाकिस्तान वालों ने कहा कि जनाब ये कौन होते हैं मियां जावेद लतीफ़ ये बात करने वाले, तो जाएं और ज़रा पूछें राना सनौल्ला से, ख्वाजा साद रफ़ीक से, अयाज सादिक से, जो कमेटी बनी हुई है, वो कह दें कि हमारे साथ कोई सीट एडजस्टमेंट नहीं है। तो नून लीग के अंदर लोगों को मियां जावेद लतीफ़ बेखबर है कि नून लीग के अंदर क्या चल रहा है, तो इसी से आप अंदाज़ा लगा लें। मियां नवाज शरीफ 23 अक्टूबर को आए थे, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, देखें 3 माह जो है वो होने वाले हैं। और चले 3 माह ना से 2.5 माह हो गए, 2.5 माह हो गए हैं। मियां नवाज शरीफ एक मरतबा भी किसी पब्लिक प्लेस पर नहीं गए, एक मरतबा भी अवामी जलसे में नहीं गए। मियां नवाज शरीफ ने इस दौरान किसी एक भी टीवी चैनल को इंटरव्यू नहीं दिया। मियां नवाज शरीफ का किसी एक भी मौके पर साफियों से इंटरेक्शन नहीं हुआ। और फिर नून लीग ने अभी तक एक दिन के लिए भी इलेक्शन कैंपेन नहीं चलाई, अभी तक वो एक दिन के लिए भी ग्राउंड के ऊपर नहीं आए, अभी तक उनका कोई पता नहीं है। और फिर आप एक और चीज़ देखें, मैं तो पहली बार पाकिस्तान की तारीख में देख रहा हूं कि जबरी गुमशुदगियां तो हमने सुनी है, लेकिन जबरी टिकट देना पहली बार देख रहा हूं मैं कि नून लीग ने याकूब एक उम्मीदवार हैं बलूचिस्तान से, उनको टिकट दे दिया और उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया कि मैंने तो ना टिकट के लिए अप्लाई किया है ना मैंने टिकट मांगा है, मुझे कहाँ से आपने टिकट दे दिया है। नून लीग की हालत ये हो गई है कि जनाब इनके जो टिकट हैं वो ज़बरदस्ती ये ठोंस रहे दे रहे हैं, यानी अंदाज़ा लगाएं मतलब इससे बुरी सूरत हाल क्या होगी। तो नून लीग नहीं चाहती इलेक्शन अभी। और सेनेटर दिलावर साहब को चेक करें कि सेनेटर दिलावर साहब किसके वोटों से सेनेटर बने थे। फिर एक और बात है, नून लीग अभी तक आप देखें कि शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के दरमियान फैसला नहीं हो रहा कि नवाज शरीफ के अपने पसंदीदा चेले हैं मरीम नवाज साहबा और नवाज शरीफ के शहबाज शरीफ साहब के अपने चेले हैं, वो नवाज शरीफ मरीम नवाज के कहने पे उनको टिकट देना चाहते हैं, शहबाज शरीफ किसी और को। बाकी सारी बातें छोड़ दें, अयाज सादिक और रोहेल असगर साहब उनके टिकट के ऊपर फटा पड़ा हुआ है कि किसको जो है वो शेख रोहेल असगर में से किसको हम टिकट दें। और शेख रोहेल असगर साहब का वो आबाई हल्का है, वो 50 साल से उनका हल्का है, उनके वालिद उसके बाद वो उनका 50 साल से वो हल्का है। तो आप इसी से आप अंदाज़ा लगाएंगे नून लीग इस वक्त सूरत हाल क्या है। आज के दिन तक टिकट के ऊपर वो फाइनल नहीं कर सके और इतने उनके मसाइल हैं, इतने उनके इशूज़ हैं। अभी तक ये फैसला नहीं हो रहा कि मियां नवाज शरीफ उधर ऊपर वज़ीर-ए-आज़म होंगे तो नीचे मरीम नवाज वज़ीर आला होंगी, तो फिर हमजा और शहबाज शरीफ कहाँ जाएंगे। शहबाज शरीफ अगर होंगे पंजाब में तो मरीम नवाज को फिर ऐसा क्या दिया जाए। तो मसला ये है कि नून लीग जो है, अब ये बेचारे सेनेटर अफनानुल्लाह साहब को क्या पता है, बेचारे को बेखबर से लोग हैं, पार्टी की लीडरशिप तक एक्सेस नहीं है, इनको इसी काम के लिए रखा हुआ है कि जाओ गालियां दो और अब फिर ये शुरू हो जाएंगे इदारों के खिलाफ दोबारा ये शुरू हो जाएंगे, दोबारा इनका वो पुराना बैन है। लेकिन इस बार इतना आसान नहीं होगा।
کہ اس بار یہ وہ بیانی اپنائیں جو کچھ لوگ میڈیا والے بھی کہہ رہے ہیں نا جناب کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ کیا کریں گے کہ جناب دوبارہ ووٹ کو عزت دو کا بیانی ہے، وہ یہ نہیں اس بار میاں نواز شریف کے لیے یہ نہیں ہے، جتنی وہ کمزور اس وقت پوزیشن میں ہے، جتنے ان کے اوپر کیسز تھے، جس طرح سے سارا کچھ میاں نواز شریف کے لیے اتنا آسان نہیں ہے اس بار وہ سارا بیانیہ جو ہے وہ اپنانا۔ اور دیکھیں آج آپ دیکھیں کہ آج جس طرح سے انہوں نے قرارداد پیش کی، اور پھر قرارداد ایک بار پیش نہیں ہوئی، 3 بار قراردادیں جو ہیں وہ پیش ہوئی ہیں، اور تینوں بار قرارداد جو ہے وہ پاس ہوئی ہے۔ جو سینیٹر دلاور خان کی قرارداد ہے تینوں بار پاس ہوئی ہے، پہلے ایک بار ہوئی پاس ہوئی، پھر اس کے بعد جب مرزا سولنگی صاحب آئے 2 بار پھر چیئرمین سینیٹ صادق جنانی صاحب نے پیش کی، اس بار بھی ہوئی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ نون لیگ کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ نون لیگ الیکشن نہیں چاہتی، اور اس کی بہت سی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ تاحیات نااہلی والا جو معاملہ ہے وہ سپریم کورٹ سے آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ فیصلہ تو محفوظ ہو گیا ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہر صورت میں جو ہے وہ میاں نواز شریف کو وزیر اعظم بنانے کے لیے اور تاحیات نااہلی ختم کرنے کے لیے پرعزم ہے، لیکن وہیں پہ کچھ ججز کے ریمارکس آپ نے سنے کہ جناب قانون سازی کے ذریعے آپ آئین کو کیسے بدل سکتے ہیں، اور پھر اور جو عدالتی معاون بنائے گئے انہوں نے بھی آ کر یہ کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد جب آئین کی کسی شق کی سپریم کورٹ تشریح کر دیتی ہے تو پھر آپ کو آئینی ترمیم کرنی پڑتی ہے، پھر آپ قانون کے ذریعے نہیں کر سکتے۔ پھر ایک اور بات ہے بھائی، بات یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ سینیٹ میں 12 لوگ تھے تو یہ کیسے قرارداد پاس کر سکتے ہیں؟ اچھا، میاں نواز شریف کی یہ تاحیات نااہلی ختم کرنے والی جو قانون سازی ہے، ذرا چیک کریں کتنے ارکان اس وقت موجود تھے، 342 کے ایوان میں کتنے موجود تھے بھائی؟ 27 ممبرز کے ساتھ قانون سازیاں ہوئی ہیں، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب پنجاب اور کے پی کے میں الیکشن کا موقع تھا تو اس وقت قومی اسمبلی میں قرارداد انہوں نے پاس کر دی کہ جو ہے وہ فنڈز فراہم نہیں کیے جائیں گے پنجاب اور کے پی کے میں الیکشن کے لیے۔ اس کے بعد سپریم کورٹ کے جو حکم ہے اس کی یہ کہہ کر وائلیشن کی گئی کہ جناب یہ جو اپنا اس کا ہے قومی اسمبلی کی قرارداد پاس ہو گئی ہے، اب اگر ہم نے پیسے دیے تو یہ توہین پارلیمنٹ ہوگی، توہین پارلیمنٹ کا ہم قانون بنا رہے ہیں، جو بیوروکریٹ سپریم کورٹ کے حکم پر پیسے ٹرانسفر کرے گا اس کو ہتھکڑیاں لگوائیں گے، اس کو جیل بھیجیں گے۔ میں خود ایک کمیٹی میں موجود تھا جس میں یوسف رضا گیلانی صاحب کے بیٹے نے بہت سخت گفتگو کی تھی، انہوں نے کہا تھا جو بیوروکریٹ پیسے فراہم کرے گا الیکشن کے لیے ہم اس کو ہتھکڑیاں لگائیں گے، جیل ڈالیں گے، تمہاری اوقات کیا ہے، یہ بہت سخت انہوں نے گفتگو کی تھی۔ جناب اس وقت قراردادیں آپ کو بڑی پسند تھیں، وہ قراردادیں حلال تھیں، اب قرارداد حرام ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے میں پوچھتا ہوں کہ جناب آپ کو بڑی پارلیمنٹ آپ کو سپریم نظر آتی ہے، قومی اسمبلی بڑی سپریم نظر آتی ہے، سینٹ بڑی سپریم نظر آتی ہے، آپ کہتے ہیں جناب یہ 5 جج کیسے بیٹھ کے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ 62(1)(f) کے تحت نااہلی تاحیات ہوگی؟ پارلیمان کا اجتماعی دانش ہماری دانش سے بہت بڑی ہے، تو پھر ٹھیک ہے نا، سینٹ کی دانش بتا دی انہوں نے کہ 8 فروری کو الیکشن نہیں ہو سکتے۔ دیکھیں حالات جو ہے وہ صورتحال، اگر 2 صوبوں میں سیکیورٹی کی بات ہو رہی ہے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، دہشت گردی کی صورتحال تو ہے۔ پھر اس وقت حالات آپ دیکھ لیں، جس طرح کے الیکشن اس وقت ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جس طرح کے الیکشن کروانا چاہتے ہیں، جن آرز کے ذریعے قاضی فائز عیسیٰ الیکشن کروانے جا رہے ہیں، بھائی یہ تو پاکستان کی تاریخ بدترین پھر آپ الیکشن کروانے جا رہے ہیں، اس سے استحکام تھوڑی آئے گا۔ الیکشن ہوں گے دوبارہ پی ٹی آئی سڑکوں پہ ہوگی دوبارہ، تو جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جس طرح کے الیکشن کروانے جا رہے ہیں اس سے تو پاکستان کے اندر وہ تباہی اور بربادی آئے گی کہ اللہ تعالیٰ معاف کرے جو قاضی صاحب چاہتے ہیں جس طرح کے الیکشن کروانا۔ تو بات یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو گروپ ہے ان کے ججز کا، انہوں نے کے پی کے اور پنجاب میں الیکشن نہیں ہونے دیے تھے، اور اشتیاق خان جو بار کے صدر ہیں انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا کہ انہوں نے عمر صاحب بندیال کی پیٹھ میں چھرا گھونپا تھا، اور انہوں نے پیٹھ میں چھرا گھونپ کے اور انہوں نے کہا تھا جناب کہ اور انہوں نے الیکشن نہیں ہونے دیے تھے۔ تو اب اس وقت بھی تو قراردادوں کے اوپر آپ کہہ رہے تھے نا، اس وقت بھی تو آپ پارلیمنٹ اور یہ وہ آپ کو بڑی پارلیمنٹ سپریم نظر آتی تھی، تو اب بھی جو ہے وہ پارلیمنٹ وہ ہے اپنا پھر سپریم ہے، تو پھر آپ یہاں بھی مانیں، مطلب وہ حلال قراردادیں تھیں، یہ حرام قرارداد ہے۔ تو دیکھیں اب یہ پی ڈی ایم جو ہے وہ خاص طور پہ مسلم لیگ نون یہ الیکشن نہیں چاہتے، اور الیکشن اس لیے انہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے، اور ورنہ نون لیگ اب تک اس وقت جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں نہ میاں نواز شریف کو کوئی بیان آیا ہے، نہ مریم نواز کو کوئی بیان آیا ہے، نہ اس کا کوئی بیان آیا ہے شہباز شریف کا، تینوں کا، نواز شریف، مریم نواز، شہباز شریف کا کوئی بیان نہیں آیا، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ہم الیکشن ملتوی کرانا چاہتے ہیں، لیکن اب کیونکہ وہ ہوگا کیا کہتے ہیں پریشر بڑھے گا، اب شاید گھونگلوں سے مٹی اتارنے کے لیے کوئی بیان دے دیں، لیکن نون لیگ الیکشن نہیں چاہتی، اور بیچارے عفنان اللہ خان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا معاملات ہیں، کیا حالات ہیں، تو انہوں نے وہاں کھڑے ہو کے اور فوج پہ ڈال دیا، اور پھر اس نے درست کہا، سمینہ ممتاز نے، سینیٹر نے، اس نے کہا اچھا، اس نے کہا بوٹ پالشی ہمیں کہتے ہو،
خود تم بوٹ پالش کرتے ہو، پھر تم گند کرتے ہو، پھر بوٹ پالش کرتے ہو. اور انہوں نے کہا کہ جب ہم تمہارے ساتھ تھے تب تو بوٹ ٹھیک تھے، آج تمہیں بوٹوں سے مسئلہ ہو گیا. انہوں نے کافی کھری کھری سنائی ہے اس کو عفنان اللہ خان کو، جس طرح کی اس نے زبان وہاں پہ استعمال کیا ہے. تو یہ جناب ہے صورتحال. اور الیکشن جو ہے وہ 8 فروری کو ممکن نہیں ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح سے قرارداد پاس ہوئی ہے اسی سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ چیزیں کس طرح آگے جا رہی ہیں. اور آج ابھی میں دیکھ رہا ہوں سپریم کورٹ بار کا بیان چل رہا ہے سامنے، قرارداد کی کوئی قانونی حیثیت نہیں. بھائی یہ جو اس وقت جو سپریم کورٹ بار ہے، یہ وہ گروپ ہے جو پاکستان بار جن کے پاس تھی. اس وقت پاکستان بار پارلیمنٹ کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی، پی ڈی ایم کی پارلیمنٹ کے ساتھ. اس وقت آپ پارلیمنٹ کے ساتھ تھے، پی ڈی ایم کی پارلیمنٹ کے ساتھ، تو آج بھی تو پھر آپ سینٹ کے ساتھ کھڑے ہو نا. تو یہ اس طرح سے نہیں ہوگا کہ میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو. تو دیکھیں ان حالات میں اگر جس طرح کے قاضی فائز سے آپ الیکشن کروانا چاہتے ہیں وہ الیکشن ہوئے تو چیزیں جو ہیں وہ بہت خطرناک طرف جائیں گی. اور قاضی صاحب جو ہے اب کیا کرتے ہیں دیکھنا ہے قاضی صاحب. لیکن اتنا قاضی صاحب کے لیے بھی آسان نہیں ہے جس طرح سے قاضی فائز جیسا گروپ نے جو کردار ادا کیا تھا پنجاب اور کے پی کے الیکشن میں، اب یہ ان کو وہی بھگتنا پڑے گا. خود بھی جو انہوں نے بویا ہے وہ ان کو کاٹنا پڑے گا. اتنی چیزیں آسان ان کے لیے نہیں ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا ہمیں ناصر ہو. اللہ حافظ.